ईदैन की बयान का नमाज का बयान चल रहा था। इसी झेल में एक मसला है कि शहर के अंदर जो खुले मैदान हो उनमें नमाज ईद अदा तो हो जाएगी, मगर असल सुन्नत अदा ना होगी। यानी असल सुन्नत तो यह है कि शहर से बाहर जो मैदान हो उसमें ईद की नमाज अदा की जाए। लेकिन शहर के अंदर जो खुले मैदान है उसमें अगर कोई पढ़ ले तो ईदैन की नमाज तो हो जाएगी, लेकिन जो असल सुन्नत है शहर से बाहर जाने की वो अदा ना होगी। मसला, ईदगाह जो पहले आबाद आबादी से बाहर हो, फिर आबादी के बढ़ने से आबादी के अंदर आ जाए, तो सहरा यानी आबादी से बाहर ईद पढ़ने की जो असली सुन्नत है वो अदा ना होगी। अलबत्ता ईद की नमाज अदा हो जाएगी। यानी पहले ईदगाह शहर के अंदर था, अब शहर बहुत बढ़ गया तो वो ईदगाह भी शहर के अंदर आ गया, तो अब असली सुन्नत अदा ना होगी। मसला, आबादी बहुत बढ़ जाए और किसी एक जगह शहर की आबादी का जमा होना तकरीबन मुहाल हो, तो इजहार शौकत के लिए आबादी से बाहर शहर के मुख्तलिफ हिस्सों के लिए ईद की नमाज का एहतमाम किया जा सकता है। मसलन 2, 4 या 8 मकामात पर। बहरहाल ये अफजल है, वाजिब नहीं। अलबत्ता आजकल का जो तरीका है कि मसाजिद में जो ईद की नमाज अदा की जाती है तो ये भी जायज़ है। ईद की नमाज का तरीका, ये नियत करके कि मैं 2 रकात वाजिब नमाज ईद माँ 6 तकबीरों के पढ़ता हूँ, अल्लाह अकबर कहकर हाथ बांध लें और सुबहानक अल्लाहुम्मा आखिर तक पढ़कर 3 मरतबा अल्लाह अकबर कहें, और हर मरतबा तकबीर तहरीमा के मिसल दोनों हाथ कानों तक उठाएं और तकबीर के बाद हाथ छोड़ दें, और हर तकबीर के बाद इतनी देर तवक्कुफ करें कि 3 मरतबा सुबहान अल्लाह कह सके। तीसरी तकबीर के बाद हाथ ना छोड़ें बल्कि बांध लें और अऊज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़कर सूरह फातिहा पढ़ लें और कोई दूसरी सूरत भी साथ मिला लें। हस्ब दस्तूर रुकू सजदा करके खड़ा हो और दूसरी रकात में सूरत फातिहा और सूरत पढ़ लें। इसके बाद 3 तकबीरें इसी तरह कहें, लेकिन यहाँ तीसरी तकबीर के बाद हाथ ना बांधे बल्कि छोड़े रखें और फिर तकबीर कहकर रुकू में जाए। यह ईद की नमाज का मुकम्मल तरीका है। मसला, ईदैन की नमाज के लिए न अजान है न इकामत है। मसला, ईदैन की नमाज में मामूल की तकबीरों के अलावा 6 तकबीरें कहना वाजिब है। मसला, ईदैन की नमाज बिल इत्तिफाक मुतअद्दिद जगहों में जायज़ है। मसला, सूरज के एक नेज़ा यानी 3 गज बुलंद होने से निस्फ नहार तक ईदैन की नमाज का वक़्त होता है, लिहाजा इसी के दौरान ईदैन की नमाज अदा की जाएगी। और अगर कोई आदमी किसी जगह में इतने वक़्त में ना पड़ी गई तो
तकबीर से इब्तिदा करें। पहले खुतबा में 9 मरतबा अल्लाह कहें, दूसरे में 7 मरतबा। ईद उल फितर के खुतबा में सदका फितर के अहकाम और ईद उल अजहा के खुतबा में कुर्बानी के मसाइल और तकबीर तशरीक के अहकाम बयान करना चाहिए। मसला, जहाँ ईद की नमाज पढ़ाई जाए वहाँ उस दिन और कोई नमाज पढ़ना मकरूह है, नमाज से पहले भी और बाद में भी। हाँ, नमाज के बाद घर में आकर नमाज पढ़ना मकरूह नहीं, और ईद की नमाज से कबल घर में भी मकरूह है। मसला, औरतें और वो लोग जो किसी वजह से नमाज ईद नहीं ना पढ़े, उनको नमाज कोई रोकना मकरूह है। ईद के दिन ईद मुबारक कहना जायज़ है। ईद समझ कर गले मिलना या मुसाफा करना नाजायज और बिदअत है। समझ कर ये अमल करना ईद के दिन के अहकाम में से एक होकर इस तरह करना ये बिदअत है। अगर नमाज ईद के लिए इकट्ठे ईदगाह गए हों या पहले मिल चुके हों तो नमाज के बाद फिर गले मिलना बजाते खुद एक बेमौका अमल है। हालांकि दीन में मुसाफहा और मुआनका का मौका मुतय्यन है। किसी से कुछ वक्फा बाद मिले तो इससे मुसाफा करना मसनून है, और जिससे तवील वक्फा बाद मिले उससे मुआनका किया जाए, यानी गले मिल लिया। ईद की नमाज के इज्तिमा में दुआ करना जायज़ है। ये दुआ नमाज के खुतबा से पहले हो खुतबा हो, दोनों जायज़ है, लेकिन इनमें से सिर्फ एक मौका पर की जाएगी, यानी सिर्फ नमाज के बाद या सिर्फ खुतबे के बाद पढ़ी जाए। ईद की नमाज पढ़ते हुए वजू टूट जाए, वजू में भूल होने से नमाज फौत होने पढ़ कर आए और पाकिस्तान में अगला दिन ईद का हो तो पाकिस्तान में ईद की नमाज पढ़ें। अलबत्ता एहतियात इसमें है कि ऐसे शख्स पाकिस्तान में ईद की नमाज में इमामत ना कराएं। कोई शख्स ऐसे वक्त ईद की नमाज के लिए पहुंचा कि नमाज हो चुकी हो और जगह भी मिलने की उम्मीद ना हो, तो मुस्तहब है कि ये शख्स 4 रकात नफल पढ़े। यानी ईद की नमाज कज़ा हो गई, उनको यकीन हो गया कि कहीं और मैं नहीं पढ़ सकता, तो उसके लिए हुक्म ये कि वो 4 रकात नफल पढ़ लें। मसला, अगर कोई ईद की नमाज में ऐसे वक्त शरीक हुआ कि इमाम तकबीरों से फारिग हो चुका हो, तो अगर क़ियाम में आकर शरीक हुआ तो नियत बांधने के फौरन बाद तकबीरें कह ले, अगरचे इमाम क़िरात शुरू कर चुका हो। और अगर रुकू में आकर शरीक हुआ तो अगर गालिब गुमान हो कि तकबीरों की फरागत के बाद इमाम का रुकू मिल जाएगा तो नियत बांध कर तकबीरें कह लें, इसके बाद रुकू में जाएं। और अगर रुकू ना मिलने का खौफ हो तो रुकू में शरीक हो जाए और हालत रुकू में बजाय तस्बीह के तकबीरें कह लें, मगर हालत रुकू में तकबीरें कहते वक्त हाथ ना उठाएं। और इसके इसके पूरी तकबीरें कह चुकने से पहले अगर इमाम रुकू से सर उठा लें तो यह भी खड़ा हो जाए, और जिस कदर तकबीरें रह गई वो इसको मुआफ है। मसला, ईद की नमाज में अगर किसी की 1 रकात रह गई हो तो जब वो इसको अदा करने लगे तो पहले किरात करें, उसके बाद तकबीर कहें। यानी जैसे ईद की दूसरी रकात में जमात के साथ अगर पढ़ रहा हो तो दूसरी रकात में यह है कि पहले सूरह फातिहा पढ़ेगा, फिर किरात करेगा और उसके बाद तकबीरें कहेगा। इसी तरह जो मसबूक है, यानी जिसकी 1 रकात निकल चुकी है, वो अगर आ जाए, उसकी पहली रकात हो इमाम की दूसरी रकात हो, तो जब वो अपनी रकात के लिए खड़ा होगा तो उस अपनी रकात को अदा करते हुए भी वो तकबीरें सूरह फातिहा और किरात के बाद कहेगा। मसला, अगर इमाम तकबीरें कहना भूल जाए
اور رکوع میں اس کو خیال آئے تو اس کو چاہیے کہ حالت رکوع میں تکبیریں کہہ لیں، پھر قیام کی طرف نہ لوٹے، اور اگر لوٹ جائے تب بھی جائز ہے، یعنی نماز فاسد نہ ہوگی، لیکن ہر حالت میں بوجہ کثرت ہجوم کے سجدہ سہو نہ کریں۔ اگر کسی عذر سے پہلے دن نماز نہ پڑھی جا سکے تو عید الفطر کی نماز دوسرے دن اور عید الاضحیٰ کی 12ویں تاریخ تک پڑھی جا سکتی ہے۔ مثلا عید الاضحیٰ کی نماز میں بے عذر بھی 12ویں تاریخ تک تاخیر کرنے سے نماز ہو جائے گی، مگر مکروہ ہے، اور عید الفطر میں بے عذر تاخیر کرنے سے بالکل نماز نہ ہوگی۔ مثلا اگر عید کی نماز کا امام شافعی یا حنبلی حنبلی ہو اگر عید کی نماز کا امام شافعی ہو یا حنبلی ہو اور وہ نماز میں 6 سے زائد تکبیریں کہیں تو 12 بلکہ 13 تکبیروں تک حنفی مقتدی کو امام کی اتباع کرنی ہوگی۔ البتہ اگر کوئی امام 13 سے زیادہ تکبیریں کہیں تو اس سے زیادہ میں اتباع نہ کریں۔ مسئلہ نماز کے بعد 2 خطبے منبر پر کھڑے ہو کر پڑھیں اور دونوں خطبوں کے درمیان میں اتنی ہی دیر تک نیچے بیٹھیں جتنی دیر تک جمعہ کے خطبہ میں بیٹھتا ہے، یعنی 3 مرتبہ سبحان اللہ کہنے کے مقدار بیٹھ جائیں۔ تکبیر تشریق۔ مسئلہ تکبیر تشریق میں ہر فرض فرض عین نماز کے بعد 1 مرتبہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد کہنا مرد اور عورت، مقیم اور مسافر، امام اور مقتدی سب پر واجب ہے۔ مسئلہ تکبیر تشریق 3 دفعہ کہنا بھی جائز ہے، لیکن 2 مرتبہ کہنا بدعت ہے۔ مسئلہ مرد یہ تکبیر آواز سے کہیں، یہ واجب ہے، جبکہ عورتیں آہستہ آواز سے کہیں۔ مسئلہ یہ تکبیر عرفہ یعنی 9ویں تاریخ کی فجر سے 13ویں تاریخ کے عصر تک کہنا چاہیے۔ یہ کل 23 نمازیں ہوئیں جن کے بعد تکبیر واجب ہے۔ مسئلہ نماز کے فوراً بعد تکبیر کہنا چاہیے۔ مسئلہ اگر امام تکبیر کہنا بھول جائے تو مقتدیوں کو چاہیے کہ فوراً تکبیر کہہ دیں، یہ انتظار نہ کرے کہ جب امام کہے تو وہ کہیں گے۔ مسئلہ عید الاضحیٰ کی نماز کے بعد بھی تکبیر کہہ لینا بعض کے نزدیک واجب ہے، اسی لیے افضل یہی ہے کہ کہہ لیا جائے۔ مسئلہ ایام تشریق میں فوت شدہ نماز جو اسی سال کے ایام تشریق میں قضا کی جائے اس کے بعد بھی تکبیر تشریق کہنا واجب ہے۔ باب نمبر 26 مکمل ہو گیا، باب نمبر 27 ہے میت کے احکام۔ قریب الموت کے احکام۔ مسئلہ جب آدمی مرنے لگے تو اس کو چت لٹا دو اور اس کے پیر قبلہ کی طرف کر دو، سر اونچا کر دو تاکہ منہ قبلہ کی طرف ہو جائے، اور اس کے پاس بیٹھ کر کلمہ طیبہ زور زور سے پڑھو تاکہ تم کو پڑھتے سن کر وہ خود بھی کلمہ پڑھنے لگے۔ یہ تلقین مستحب ہے، اور اس کو کلمہ پڑھنے کا حکم نہ کرو کیونکہ وہ وقت بڑا مشکل ہے، نہ معلوم اس کے منہ سے کیا نکل جائے۔ یہاں پہ ہے کہ جب آدمی مرنے لگے تو اس کو چت لٹا دو۔ اب یہ کیسے پتہ چلے گا کہ یہ اس کے مرنے کا وقت ہے؟ تو اس کے آگے اس کے علامات آ رہی ہیں تیسرے مسئلے میں۔ مسئلہ جب وہ ایک دفعہ کلمہ پڑھ لیں تو چپ ہو جاؤ، یہ کوشش نہ کرو کہ وہ برابر کلمہ جاری رہے اور پڑھتے پڑھتے دم نکلے، کیونکہ مطلب تو فقط اتنا ہے کہ سب سے آخری بات جو اس کے منہ سے نکلے کلمہ ہونا چاہیے، اس کی ضرورت نہیں کہ دم نکلنے تک برابر کلمہ جاری رہے۔ ہاں اگر کلمہ پڑھ لینے کے بعد پھر کوئی بات کرے تو پھر کلمہ پڑھنے لگو، جب وہ پڑھ لیں تو چپ ہو جاؤ۔
اب موت کے علامات کیا ہے؟ ایک آدمی کا ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ مر گیا ہے؟ تو اس کی علامات یہ ہے کہ جب سانس اکھڑ اکھڑ جائے اور جلدی جلدی چلنے لگے اور ٹانگیں ڈھیلی پڑ جائیں کہ کھڑی نہ ہو سکے اور ناک ٹیڑھی ہو جائے اور کنپٹیاں بیٹھ جائے تو سمجھو کہ اس کی موت آ گئی۔ اس وقت کلمہ زور زور سے پڑھنا شروع کرو۔ ناک ٹیڑھی ہو جائے، کنپٹیاں اندر ہو جائے اور اسی طرح ٹانگیں جو ہے وہ ڈھیلی پڑ جائے یا سانس اکڑ جائے تو اس صورت میں اس کے لیے پھر تلقین شروع کریں۔ مسئلہ: سورہ یاسین پڑھنے سے موت کی سختی کم ہوتی ہے۔ اس کے سرہانے یا اور کہیں اس کے پاس بیٹھ کر پڑھو یا کسی اور سے پڑھوا دو۔ مثلا اس وقت کوئی ایسی بات نہ کرو کہ اس کا دل دنیا کی طرف مائل ہو جائے، کیونکہ یہ وقت دنیا سے جدائی اور اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں حاضری کا وقت ہے۔ ایسے کام کرو، ایسی باتیں کرو کہ دنیا سے دل پھر کر اللہ کی طرف ہو جائے کہ مردہ کی خیرخواہی اسی میں ہے۔ ایسے وقت بال بچوں کو سامنے لانا، صفحہ پلٹا، بال بچوں کو سامنے لانا یا اور کوئی جس سے اس کو زیادہ محبت تھی اسے سامنے لانا یا ایسی باتیں کرنا کہ اس کا دل ان کی طرف متوجہ ہو جائے اور ان کی محبت اس کے دل میں سما جائے، بڑی بری بات ہے۔ دنیا کی محبت لے کر رخصت ہوا تو نعوذ باللہ بری موت مرا۔ مسئلہ: بہتر یہ ہے کہ حیض و نفاس والی عورت اور جنبی وہاں نہ رہے، لیکن اگر ضرورت ہو یا شفقت و تعلق کی وجہ سے ان میں سے کوئی رہنا چاہے تو ٹہرنا جائز ہے، اس کو نکالنا نہیں جائے گا۔ مسئلہ: مرتے وقت اگر اس کے منہ سے خدا نخواستہ کوئی کفر کی بات نکلے تو اس کا خیال نہ کرو، نہ اس کا چرچا کرو، بلکہ یہ سمجھو کہ موت کی سختی سے عقل ٹھکانے نہیں رہی اور اس وجہ سے ایسا ہوا، اور عقل جاتے رہنے کے وقت جو کچھ ہو سب معاف ہے اور اللہ تعالیٰ سے اس کی بخشش کی دعا کرتا ہوں۔ روح نکل جانے کے بعد کے احکام۔ مسئلہ: جب مر جائے تو سب عضو درست کر دو اور کسی کپڑے سے اس کا منہ اس ترکیب سے باندھ دو کہ کپڑا ٹوڑی کے نیچے سے نکال کر اس کے دونوں سرے سر پر لے جاؤ اور گرہ لگا دو تاکہ منہ پھیل نہ جائے، اور آنکھیں بند کر دو اور پیر کے دونوں انگوٹھے ملا کر باندھ دو تاکہ ٹانگیں پھیلنے نہ پائے، اور بازو پہلوں کی جانب کر دو۔ پھر کوئی چادر اڑا دو اور نہلانے اور کفنانے میں جہاں تک ہو سکے جلدی کرو۔ مسئلہ: منہ وغیرہ بند کرتے وقت یہ دعا پڑھو: بسم اللہ وعلی ملت رسول اللہ۔ مسئلہ: مر جانے کے بعد اس کے پاس لوبان وغیرہ کچھ خوشبو سلگا دی جائے، اور حیض و نفاس والی عورت اور جس کو نہانے کی ضرورت ہو اس کے پاس نہ رہیں، اور کوئی خوشبو ہو وہ بھی لگا سکتے ہیں۔ مسئلہ: مر جانے کے بعد جب تک اس کو غسل نہ دیا جائے اس کے پاس بلند آواز سے قرآن مجید پڑھنا درست نہیں، البتہ اگر آہستہ آواز سے پڑھیں یا پوری میت کو پاک چادر سے ڈھانپا ہوا ہو تو غسل سے پہلے بھی اس کے پاس بلند آواز سے قرآن پاک پڑھ سکتے ہیں۔ مسئلہ: اگر کوئی ناگہانی موت سے یکایک مر گیا تو اس کو اتنی دیر چھوڑے رکھیں اور تجہیز و تکفین ملتوی رکھیں جب تک اس کی موت کا یقین نہ ہو جائے۔ مسئلہ: مستحب ہے کہ اس کی موت کی خبر اس کے رشتہ داروں، پڑوسیوں اور دوستوں کو کر دیں تاکہ وہ اس پر نماز پڑھیں۔ مسجد سے موت اور نماز جنازہ کا اعلان کرنا بھی جائز ہے۔ جی، کسی کا کوئی سوال ہو تو پوچھ سکتے ہیں۔